السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین و ناظرین چینل میں آپ کو خوش آمدید ویلکم مرحبا بکم آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ ایک اور قرآنی دعا سیکھیں گے ترجمے کے ساتھ تجوید کے ساتھ یہ مشہور دعا ہے فیمس دعا ہے اور یہ دعا جو ہے نماز میں بھی ہم پڑھ لیتے ہیں درود شریف کے بعد پڑھ سکتے ہیں ٹھیک ہے اس کو یاد کر لیجئے جامع ترین دعا ہے تو اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کیجئے جزاک اللہ احسن الجزاء تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اجعل ٹھیک ہے با کو جیم سے ملائیں گے رب اجعلنی رب اجعلنی رب اجعلنی مقیم الصلاۃ مقیم الصلاۃ واو سائلنٹ ٹھیک ہے مقیم الصلاۃ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی یہ ذال ہے ٹھیک ہے ذال سم ٹائم برادرس اینڈ سسٹرس کو یہ کچھ ڈفرینس سنائی دیتی ہے اس لیے بار بار پوچھتے ہیں کہ یہ کیا ہے تو یہ ذال ہے ٹھیک ہے ذال ومن ذریتی وَمِن ذُرِّيَّتِي رَبِّ اجْعَلْنِي مُقِيمَ الصَّلَاةِ وَمِن ذُرِّيَّتِي رَبَّنَا رَبَّنَا وَتَقَبَّلْ ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل وتقبل دعاء ٹھیک ہے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء رب یہ پروردگار ٹھیک ہے رب اجعلنی یا رب یا پروردگار رب اجعلنی اجعلنی ہے اصل میں ٹھیک ہے ملائیں گے تو رب اجعلنی رائٹ تو ملائیں گے ملا کر پڑھنے سے کچھ اور پڑھا جاتا ہے الگ پڑھنے سے کچھ اور پڑھا جائے گا ٹھیک ہے تو سم ٹائم پریشان ہوتے آپ سامعین و ناظرین کے بھائی ہم نے اس طرح پڑھا تھا ہم نے اس طرح پڑھا تھا تو اگر آپ ملائیں گے ملا کر پڑھیں گے ورڈ کو عربی زبان کے تو اس کچھ مختلف وائس نکلے گی اور الگ الگ پڑھیں گے کچھ اور وائس نکلے گی ٹھیک ہے یہاں پر رب اجعلنی ہے ملائیں گے رب الگ پڑھیں گے تو اجعلنی ہے ٹھیک ہے رب اجعلنی یا رب مجھے بنا دیجئے مقیم قائم کرنے والا مقیم الصلاۃ نماز قائم کرنے والا ٹھیک ہے نماز قائم کرنے والا بنا دیجئے مقیم قائم کرنے والا صلاۃ نماز کو کہتے ہیں ٹھیک ہے ومن ذریتی ومن اور میری اولاد میں سے بھی ایسے لوگ پیدا فرمائیے جو نماز قائم کریں وَمِن ذُرِّيَّتِي مجھے بھی نماز قائم کرنے والا بنا دیجئے اور میری اولاد میں سے بھی نماز قائم کرنے والے افراد پیدا فرما دیجئے ربنا اے ہمارے پروردگار وَتَقَبَّلْ وتقبل اور قبول کر لیجئے وتقبل دعا اور میری دعا قبول فرما لیجئے ٹھیک ہے تقبل قبول کرنا ٹھیک ہے قبول کر لیجئے میری دعا کو ربنا ربنا اے ہمارے پروردگار ربنا اغفر لی
ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي مجھے معاف کر دیجئے میری مغفرت فرما دیجئے ٹھیک ہے ربنا اے ہمارے پروردگار اغفر لی مجھے معاف کر دیجئے بخش دیجئے مغفرت فرما دیجئے ولی والدیا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وللمؤمنين يوم يقوم الحساب یا رب مجھے بخش دیجئے ولی والدیہ اور میرے والدین کو ٹھیک ہے والدین کو بھی بخش دیجئے وللمؤمنین اور تمام ایمان والوں کو جو ایمان رکھتے ہیں آپ پر ان کو بھی بخش دیجئے یوم یقوم الحساب جس دن حساب قائم ہوگا حساب و کتاب والے دن قیامت کے دن ٹھیک ہے نامۂ اعمال کا حساب شروع ہوگا تو اس دن تمام ایمان والوں کو میرے والدین کو مجھے بخش دیجئے معاف کر دیجئے ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب صدق الله العظيم جزاك الله خيرا brothers and sisters یہ ہے دعا مشہور دعا ہے دعا ماسورہ کہتے ہیں اس کو اور یہ قرآن مجید میں موجود ہے سورۃ ابراہیم ورس نمبر 40 اور ورس نمبر 41 ٹھیک ہے پارہ نمبر 13 ہے آپ خود بھی قرآن سے سیکھ سکتے ہیں پڑھ سکتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی ہمیں اجازت دیجئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ